तो मैं आपका होस्ट और दोस्त कुर्बान सोलंकी वेलकम करता हूं आपको पीस इंग्लिश ग्रामर में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि एक बेसिक इंग्लिश लेसन की सीरीज़ चल रही है और उस सीरीज़ में हम आज पहुंचे हैं नंबर 5 बेसिक इंग्लिश लेसन के ऊपर और काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस चल रहे थे, जिसका आज लास्ट एपिसोड फाइनली हो गया है जो हम कर रहे हैं। दोस्तों, आगे चलने से पहले मैं गुजारिश आपसे करूं कि मुझे उम्मीद है आप लोग मुझे पसंद करते होंगे, मेरे वीडियोस को देखते होंगे और लाइक करके शेयर भी करते होंगे। सब्सक्राइब करना आप पे लाजिम है क्योंकि आप हमारे दोस्त हैं। मेरे दोस्तों, ये इंग्लिश के ऐसे लेसन्स हैं जो कि आपको आगे तक लेके जाएंगे और आपकी तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। आप यकीन रखिए, इनको हल्का समझना बहुत बड़ी गलती होती है। जब आपने इंग्लिश सीखी थी तो किसी एक बहुत बड़े टीचर ने हमें ये चीज़ें बताईं, उसके बाद हमने सीखी की और फिर किताबें लिखी और आज को पढ़ा रहे हैं। इन चीज़ों ने ही हमें आगे बढ़ाया, क्योंकि बेसिक जिसकी अच्छी होती है, बुनियाद अच्छी होती है। बेसिक का मतलब तो आपको पता है बुनियाद होती है। बेसिक का मतलब ही ये देखें, ये बेसिक इंग्लिश का मतलब है बुनियादी इंग्लिश। ये उसका लेसन नंबर 5 है। इसके आगे हम चलते जाएंगे, ये बेसिक चलती रहेगी, टेंसेस भी उसी में आएंगे और इसके बाद हम जब टेंसेस शुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको आसानी से चीज़ें समझ आएंगी। लेकिन ये चीज़ें टेंसेस में आगे जाके आपको नहीं मिलेंगी, क्योंकि ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस और ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, ये काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस के ऐसे अंदाज हैं कि आपको इनको सेपरेट सीखना पड़ता है। ये हमारी मजबूरी कहें या ये कानून है कि ग्रामर में इस तरह हमें पढ़ना होता है। तो आज मैं लेके आया हूँ टॉपिक नंबर 1 और 4 और 5। टॉपिक नंबर 4 पे है ऑप्टेटिव सेंटेंसेस और टॉपिक नंबर 5 पे है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। टॉपिक नंबर 4 के जो मीनिंग है उर्दू में, वो मेरे दोस्तों ये रहे, ये ख्वाहिशी जुमले होते हैं, दुआया जुमले होते हैं और बद्दुआया जुमले होते हैं। दिल से किसी को बद्दुआ देना, दिल से किसी को दुआ करना और ख्वाहिश का इज़हार करना या कुछ कहना, इनको हम ऑप्टेटिव सेंटेंसेस कहते हैं। आप इंग्लिश में कहीं भी जाके गूगल करें इसको, आपको ये सेंटेंसेस दोस्तों मिल जाएंगे। और उसके बाद मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस हैं। ताजुबी जुमले कहा जाता है इनको, ताजुबी जुमले, अजब वाले जुमले और हैरत वाले जुमले। देन लेट्स लर्न विद मोर डिटेल्स। आइए कि अभी हम जो है ना इनको मोर डिटेल्स से पढ़ते हैं ताकि आपको इनका ज़्यादा पता चल सके। दोस्तों, हम आ चुके हैं अब इनके ऊपर। ये ऑप्टेटिव सेंटेंसेस को पहले क्लियर इसकी डेफिनेशन करेंगे, सवाल करेंगे, जवाब देंगे। उर्दू में इंग्लिश में दोनों में है आपके सामने। ये देखिए, क्वेश्चन है व्हाट आर द ऑप्टेटिव सेंटेंसेस। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस किन को कहा जाता है? ठीक है जी। डेफिनेशन है सच सेंटेंसेस दैट एक्सप्रेस एन ऑप्टिमिज्म, होप, a desire, a wish, a curse or a prayer while talking are called the optative sentences. जवाब, ऐसे जुमले जो बात करते हुए किसी उम्मीद, खुशी, तमन्ना या हसरत और किसी दुआ या बद्दुआ को जाहिर करें, ऐसे जुमलों को या इनको ख्वाहिशी जुमला या जुमले कहा जाता है। तो ये रही इसकी डेफिनेशन दोस्तों। ये ऑप्टेटिव सेंटेंसेस हैं और इनके हम आगे अब हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे। ये थी आपके लिए डेफिनेशन। ये जो डेफिनेशन होती है ये उनके लिए है जो पढ़ाना चाहते हैं, जो जानना चाहते हैं कि ऑप्टेटिव सेंटेंसेस इनको क्यों कहा जाता है। भाई, ये क्यों कहा जाता है इनको ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, तो उनके लिए है। अगर कोई दोस्त कह रहा है कि ये मेरी ज़रूरत नहीं है, तो आगे वाली स्लाइड पे, आगे वाली पेजेस पे आप जाएंगे तो आपको इनके जुमले मिल जाएंगे जो कि क्लासीफाइड हैं, जो कि मुख्तलिफ हैं। वो अंदाज़ बयां, जैसे हमने यहाँ कहा खुशी, तमन्ना, हसरत, दुआ या बद्दुआ या जुमले, वो नीचे होंगे। तो चलते हैं हम नीचे वाले पेज पे। नीचे वाला पेज पे सबसे पहले तो वो जो ऑप्टेटिव सेंटेंसेस था, अब एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होते हैं। अब एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस की डेफिनेशन हम पढ़ेंगे यहाँ पर।
ٹھیک ہے جی. یہ ڈیفینیشن پڑھ کے پھر ہم ان دونوں کی آپٹیٹیو اور ایکسکلیمیٹری سینٹنسز کو کیس جملے پڑھیں گے آرام سے. ٹھیک ہے جی. تو سب سے پہلے یہ ہے اس کا جو آنسر واٹ آر دی ایکسکلیمیٹری سینٹنسز. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پر such sentences that show or express a sudden inner feelings of a person like sorrows, happiness, wish are called exclamatory sentences. یہاں جگہ تھوڑی ہونے کی وجہ سے کوشچن نہ آ سکا ہے یا میں نے جان بوجھ کے نہیں دیا. کوشچن ہونا چاہیے. اگر آپ کوشچن بنائیں تو جیسے آپٹیٹیو سینٹنسز میں تھا آپ کہہ سکتے ہیں واٹ آر دی ایکسکلیمیٹری سینٹنسز. ایکسکلیمیٹری یا ان جملوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ایسے جملے جو بات کرتے ہوئے اچانک کسی آدمی کے اندر کے محسوسات جیسا کہ غم یا خوشی کو ظاہر کریں ان کو تعجبی جملے کہا جاتا ہے. تعجب دینے والے، اندر کی فیلنگ جو محسوس کرائے اور وہ سڈن فیلنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہم آگے والے پیج پہ چلتے ہیں. اب ان کو ہم ایک ساتھ مل کے پڑھیں گے اور سیکھیں گے. ٹھیک ہے دوستو. یہ رہے آپٹیٹیو سینٹنسز. جیسے میں نے آپ کو کہا یہ دعا کو شو کرتے ہیں، بد دعا کو شو کرتے ہیں، لیکن ہم نے پہلے آپٹیٹیو سینٹنسز کی دعا والے جملے جو دعا کو ظاہر کرنے والے جملے ہوتے ہیں ان کو ہم نے لیا ہے. May God bless you with health and wealth. خدا آپ کو صحت اور دولت سے نوازے. خدا آپ کو دولت اور صحت اور دولت سے نوازے. May Allah solve your problems. اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے. May you live like kings. خدا کرے آپ بادشاہوں کی طرح جئیں. May you never face hard days. خدا کرے تم کبھی دکھ نہ دیکھ پاؤ. May you develop a lot. خدا کرے تو بہت ترقی کرے. خدا کرے تو بہت ترقی کرے. آگے والے پہ اب آئیں گی خوشی والے جملے. وہ بد دعا والے جملے وہ تھے خوشی والے جملے. یہ بد دعائیہ جملے ایسے جملے جس میں آپ کرس کرتے ہیں کسی کو، لعنت ملامت کرتے ہیں. لعنت ملامت کس کو کہتے ہیں؟ کرس کو. کرس ملامت بد دعا دینا، پیٹنا یا کسی کو مطلب دل سے بد دعا دینا. May you face an accident. خدا کرے تیرا حادثہ ہو جائے. خدا کرے تیرا حادثہ ہو جائے. May you break your leg. خدا کرے تیری ٹانگ ٹوٹ جائے. May you marry a one-eyed girl. خدا کرے تیری کانی لڑکی سے شادی ہو. May you die at once. May you die at once. خدا کرے تو ایک دم سے مر جائے. May you get lost in the business. خدا کرے تیرا کاروبار میں نقصان ہو جائے یا ہو. تو یہ بد دعا ہے کسی کو دینے کی. ٹھیک ہے دوستو. ہم آگے چلتے ہیں. میں معذرت چاہتا ہوں طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے، پھر بھی میں آپ کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہ آپ دیکھتے رہیے. آگے والے پیج پہ ہم چلتے ہیں. یہ دیکھیے اب آئے ہیں کاش، مطلب تمنا دکھانے والے. پچھلے وقتوں میں کبھی کوئی ایک کام رہ جاتا ہے آدمی کا تو وہ ایک آدمی کی وہ جو ڈیزائر ہوتی ہے وہ رہ جاتی ہے، جو وش ہوتی ہے. would that I were a doctor. کاش میں ایک ڈاکٹر ہوتا یا ہوتی. would that you were in the party. کاش آپ محفل میں ہوتے یا ہوتی. would that Sarah were a rich woman. کاش سارا ایک امیر خاتون ہوتی. would that my father were in the Pak Army. کاش میرے والد پاک آرمی میں ہوتے. would that the police were honest in Pakistan. کاش پاکستان میں پولیس ایماندار ہوتی. یہاں پر ایک بات بتاتا چلوں، یہاں نیچے نوٹ بھی لکھا ہوا ہے، اوپر بھی لکھا ہوا ہے. would that کے ساتھ پلس میں ور لگتا ہے، یہاں واز نہیں لگتا. یہ سارے دوستوں کو پتہ بھی ہونا چاہیے اور یہ سچ ہے. اور آپ خامخواہ کسی کو یہ نہ کہا کریں کہ یہ جملہ آپ نے غلط کہا ہے. اگر would that کے ساتھ اس نے کہیں پر یہ لگایا ہے یا if کے ساتھ if I were a doctor تو ایسے جملوں میں ور لگتا ہے. ٹھیک ہے دوستو، واس نہیں لگتا. بھلے آئی ہو، سارا ہو
my father हो या पुलिस हो या you हो या we हो, तो इनके साथ वर लगता है। यहाँ नोट लिखा है, It is a rule that were is used in the above type of sentences. ये कानून है कि इस तरह के जुमलों में, ऊपर वाले इस तरह के जुमलों में would that के साथ, मतलब उनके सब्जेक्ट के साथ वर लगता है। ठीक है दोस्तों, क्लियर? आगे चलते हैं। आगे वाले पे वही काश वाला नंबर 2 है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है। उसमें वर लगा था, यहाँ पर हेड और थर्ड फॉर्म लगेगा। जुमले में परफेक्ट टेंस लगेगा, पास्ट परफेक्ट टेंस। हेड सेव्ड, वुड दैट आई हैड सेव्ड माई मनी, काश मैंने अपने पैसे बचाए होते माजी में, गुजरे हुए वक्तों में जो मैंने गलती की, मतलब काश मैंने अपने पैसे बचाए होते। वुड दैट यू हैड पास द टेस्ट, काश तुमने टेस्ट पास कर लिया होता। वुड दैट सीमा हैड टोल्ड द ट्रूथ, काश सीमा ने मुझे सच बताया होता, काश सीमा ने मुझे सच बताया होता। वुड दैट यू हैड जॉइंड द पाक आर्मी, काश आपने पाक आर्मी में शमूलियत की होती। वुड दैट द पुलिस हैड अरेस्टेड द कल्प्रिट्स, काश पुलिस ने मुजरमों को गिरफ्तार कर लिया होता। कल्प्रिट्स कहते हैं जी, कल्प्रिट्स किसको कहते हैं? मुजरमों को, गंदे लोगों को, बुरे लोगों को कहा जाता है। यहाँ पर फिर अगेन नोट है कि वुड दैट प्लस पास्ट परफेक्ट टेंस सेंटेंसेस के साथ ये पास्ट परफेक्ट टेंस लगता है वुड दैट के साथ। ऊपर वाले जुमलों में वुड दैट प्लस पास्ट परफेक्ट सेंटेंसेस इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है जी, हम आगे थोड़ा सा चलते हैं दोस्तों। अब आ गए हम ताजुबी जुमले पे। ताजुबी जुमले ऐसे होते हैं, अजब दिखाते हैं, मतलब हैरत दिखाते हैं, खुशी को जाहिर करते हैं। अचानक से खुशी आ जाती है आदमी के पास, तो जैसे हम वाह वाह कहते हैं, क्या बात है, शाबाश, इस तरह के जिस तरह के जुमले होते हैं, हम जब बात करते हैं तो हमें ऐसे जुमलों को ताजुबी जुमलों में कैटेगराइज किया है। हैप्पीनेस को दिखाने वाले ये जुमले हैं, खुशी को जाहिर करने वाले जुमले। तो नंबर पहले पे ये 5 जुमले इसके हैं, और इसके अलग तरीके हैं, दुख को भी जाहिर करते हैं ये। हुर्रा, हुर्रा, वाह वाह, हुर्रा, आई हैव फाउंड माई लॉस्ट पर्स, वाह वाह, मुझे अपना खोया हुआ पर्स मिल गया। आहा, आई हैव फाउंड माई लॉस्ट वॉच, क्या बात है, मुझे अपनी गुमशुदा घड़ी मिल गई। ब्रावो, शाबाश, ब्रावो, शाबाश, यू हैव वन द मैच, शाबाश, तुमने मैच जीत ली है। हुर्रा, आई हैव पास द एग्जाम, वाह वाह, मैंने इम्तिहान पास कर लिया है। वेल डन माई बॉयज, वेल डन माई बॉयज, वेल डन माई बॉयज, यू हैव अचीव्ड द गोल, शाबाश मेरे बच्चों, तुमने मकसद हासिल किया है, या तुमने मकसद हासिल किया। ठीक है दोस्तों, तो ये हुर्रा और आहा, ब्रावो, फिर वेल डन, इस तरह के जुमले जो होते हैं हमारी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में काउंट होते हैं। ताजुबी जुमले ताजुब अजब में, लेकिन यहाँ पर हम खुशी को जाहिर कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ताजुब और अजब में खुशी को जाहिर कर रहे हैं और अजब से कर रहे हैं, किसी को शोर मचा के बता रहे हैं। ब्रावो, हुर्रा, आहा, इस तरह के वेल डन। तो दिल से निकलती है एक चीज़, दिल से निकलती है, और अगले जो सुनते हैं वो चौकन्ना हो जाते हैं, वो देखते हैं यार ये क्या हुआ इस बंदे को। ठीक है जी, आगे चलते हैं दोस्तों। ये रहा आगे वाला हिस्सा। अब इस जो पेज है उसमें आप सेंटेंसेस शोइंग सारोज, गम या दुख को जाहिर करने वाले जुमले। ताजुब में भी गम होता है, ताजुब में भी गम होता है, ताजुब से, अजब से, दुख से कोई बात की जाती है। तो ये 5-6 जुमले हमने बनाए हैं। अलास, ही डाइड इन अर्ली एज, अफसोस वो छोटी उम्र में चल बसा। सो सैड, यू लॉस्ट योर पर्स फिल्ड विद मनी, बड़ा दुख हुआ तुमने पैसों से भरा बैग खो दिया। आउच, आई हैव कट माई फिंगर, मेरी उंगली कट गई। ये आउच का मतलब है जैसे हम दिल से आह निकालते हैं,
اردو میں آہ نکالتے ہیں، ارے میری انگلی کٹ گئی، ٹھیک ہے دوستو. اور پھر ہے آئی مس دا ٹرین فور لاہور. یہ غم سے ہم کہتے ہیں یار میں نے لاہور جانے والی ریل کھو دی. واٹ پٹی آئی ایم الون آن دا سی شورز. کتنی دکھ والی بات ہے، میں سمندر کی لہروں پر تنہا ہوں. کتنی دکھ کی بات ہے، میں سمندر کنارے اکیلا ہوں. تو دوستو یہ رہے آپ کے غم زدہ جملے. اور میرے دوستو اب آئے گی حیرت. حیرت میں بھی دو اسٹائل ہیں اس میں. حیرت کو ظاہر کرنے کے لیے واٹ استعمال کیا جاتا ہے، اور وہ واٹ ایسا نہیں ہے کہ واٹ از یور نیم، اس طرح نہیں ہوتا، یہ کسی اور طریقے سے ہوتا ہے. تو ہم اس کو ابھی جلدی ختم کریں گے آپ کا ٹائم بچانے کے لیے. ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے تو مجھے آپ کے ٹائم کا خیال رہتا ہے میرے دوستو. یہاں پر پہلے جملے پہ what a beautiful scenery that is. کیا ہی خوبصورت نظارہ ہے وہ سامنے دیکھو، کیا ہی خوبصورت نظارہ ہے وہ. what a brilliant idea it is. کیا ہی بہترین خیال ہے یہ جو آپ نے اور اس نے دیا ہے. what a charming lady Sarah was. کیا ہی اچھی خاتون تھی سارا. what a lovely baby this is. کتنا پیارا بچہ ہے یہ. what a golden chance you had. کتنا اچھا موقع تھا آپ کے پاس لیکن آپ نے اویل نہیں کیا، آپ نے موقع گوا دیا. تو دوستو یہ تھے حیرت کو ظاہر کرنے والے، حیرت سے بات کرنے والے. یار کیا ہی خوبصورت نظارہ ہے، کھڑے ہو جاؤ، یہاں دیکھتے ہیں، مووی بھرتے ہیں، یہاں ٹھہرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، بیٹھتے ہیں، شام گزارتے ہیں. اس طرح کی باتیں جو کی جاتی ہیں تو امیزنگ سینٹنسز میں کی جاتی ہیں حیرت کو ظاہر کرنے والے. دوستو آگے والے پیج پہ ہم چلیں گے. آگے والا پیج رہا یہ، اور اس پیج پہ میں آپ کو حیرت کا الگ طریقہ دکھاؤں گا جو ہاؤ کے ساتھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ بھی حیرت کو ہی ظاہر کرتا ہے، لیکن یہ ہاؤ نائس آف یو. کتنے اچھے اور اچھی ہیں آپ، کتنے اچھے ہیں آپ. کیا ہی بات ہے آپ کی، کہتے ہیں نا ہم کسی کو، کیا ہی بات ہے آپ کی کیا بات ہے. ٹھیک ہے دوستو. ہاؤ میلوڈیس وائس یو ہیو. کتنی پیاری آواز ہے آپ کی. شوق سے ہاؤ میلوڈیس وائس از یورس، یا ہاؤ میلوڈیس وائس یو ہیو. آپ کے پاس کتنی خوبصورت آواز ہے. وائی ڈونٹ یو انٹینڈ ٹو سنگ آن ٹی وی اور ریڈیو اور گو آن دا میوزک. تو اس طرح بات کرنے کے لیے ہم کسی کو انکریج کرتے ہوئے اس طرح بات کرتے ہیں. ہاؤ گریٹ مین واز محمد علی جناح. کتنے عظیم انسان تھے محمد علی جناح صاحب. ہاؤ ونڈی ویدر از ٹوڈے. کتنی دلکش ہوادار موسم ہے آج. ہاؤ دا بیسٹ ایکٹریس از عتیقہ. کتنی بہترین اداکارہ ہیں عتیقہ. کتنی بہترین اداکارہ ہیں عتیقہ. وہ مجھے پسند ہے، وہ ان کو پسند ہے، وہ سب کو پسند ہے. تو اس طرح بات کرتے ہوئے دوستو حیرت سے جب ہم کسی کی بات کرتے ہیں تو اس طرح استعمال کرتے ہیں. ایسے جملوں کو آپ ٹینسز میں نہیں پڑھ پائیں گے. ٹھیک ہے جی، ایسے جملوں میں ٹینسز مطلب یوز نہیں کرتے وہاں. تو ان کو الگ کیٹیگرائز کیا ہے، اسی لیے میں نے آپ کا یہ چیپٹر رکھا تھا. 5 چیپٹر ان چیزوں پہ چلے گئے ہیں، لیکن ان کو آپ پڑھتے رہیے. یہ جملے آپ نوٹ کریں، اتاریں، ایسے اور جملے بنائیں تاکہ آپ کو یہ جملے کام آتے رہیں. دوستو میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں. آپ مجھے انکریج کرتے ہیں اور میں ویڈیوز بناتا رہا ہوں. میرا پروگرام ہے مہینے میں 15 سے 20 ویڈیو ڈالنے کا، کیونکہ محنت کا کام ہے. 10 دن ہمیں اس میں کام میں لگتے ہیں، تو 20 ویڈیوز پر منتھ آ جائیں گی. ہر دوسرے دن آپ کو انتظار ہونا چاہیے کہ پیس انگلش گرامر چینل سے ایک نئی ویڈیو آنے والی ہے. لیکن یاد رکھیے یہ ساری سیریز ہیں. سیریز جیسے ڈرامہ میں قسط ہوتی ہے، جیسے ایپیسوڈ ہوتا ہے، یہ ایسے ہی ہے. تو آپ کو میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے ویڈیوز کو سیریز وائز دیکھیں. بیسک کی اگر سیریز چل رہی ہے تو جتنی بھی بیسک میں سیریز چلیں گی، بھلے 100 ویڈیوز ہوں تو وہ بیسک کی ہوں گی، آگے بیسک لکھا ہوگا. اور اگر مڈل کی ہوگی تو مڈل سیریز ہوگی، وہ جتنے بھی ویڈیوز ہوں گے. اور ایڈوانس کی اسی طرح آئیں گی. اس کے بعد کمیونیکیٹو انگلش ہے. بہت سارا کام ہے. پوری زندگی میں نے وقف کر دی اپنے بچوں کے لیے، آپ لوگوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، بہنوں اور بچیوں کے لیے.
जो they are wanting for means they are looking for the coaching centers, going there, they just want to learn about it all the time. But I believe it's rather better for you to be with me, to have some chance with me, to say something, to like my videos. اور آپ بھی ہمارے ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب تو ضرور کریں. آپ ہمارے دوست ہیں، سبسکرائب کیجئے. نہ کریں تو اللہ خوش رکھے، لیکن کرنا اچھی بات ہے، اس سے ہماری ہمت بڑھتی ہے. اور آپ بھی کبھی یوٹیوبر بنیں گے. جب آپ بنائیں گے یوٹیوب تو آپ بھی کہیں گے پھر اگر میں نہیں کروں گا سبسکرائب تو آپ کو برا لگے گا. اور کمنٹ کیجئے. دوستو میں آپ کا ہوسٹ اور دوست قربان سولنگی آپ کو بڑھاتا رہوں گا. میرا ایمان ہے میری تھوڑی سی مدد اور ٹیچرز کے ساتھ مل کے آپ لوگوں کو بڑھانا ہے. کئی دنیا میں ٹیچرز ہیں، ہر ٹیچر اپنا الگ انداز دیتا ہے. میرا بھی ایک طریقہ ہے. میں چاہتا ہوں بچوں کو میں اس طرح سکھاؤں کہ وہ بیسک سے لے کے ایڈوانس تک جائیں، تاکہ پھر ان کو کبھی انگلش دوبارہ بار بار نہ سیکھنی پڑے، وہ گرامر میں اتنی بڑی غلطیاں نہ کریں جیسے ہم کرتے آ رہے تھے اور ہم کرتے رہے ہیں. دوستو اپنا خیال رکھیے گا، اپنے دوستوں اور گرد و نواح کا خیال کیجیے گا، اور آپ اپنے ان ویڈیوز کو سیو بھی کرتے جائیں اور اس کی لائبریری بنا سکتے ہیں. خدا حافظ. تھینک یو سو مچ.